السلام علیکم. شوگر کے مریضوں کے لیے وظیفہ یہ ہے کہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 80 اور 81 روزانہ 40 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے پئیں. انشاءاللہ بہت فائدہ ہوگا. اگر اس بار کے گلاب 2 چمچوں پہ دم کر کے پئیں تو اور زیادہ فائدہ کرتی ہے یہ. اور شوگر کے لیے ایک نسخہ ہے اندر جو تلخ، کلونجی، گڑ مارکوٹی، چاروں مغز، مغز بادام، بھنے ہوئے چنے، چھوٹی الائچی، سب ہم وزن دے کر پیس لیں اور آدھی آدھی چمچی صبح شام استعمال کریں. انشاءاللہ تعالی شوگر کے مرض سے بہت فائدہ ہوتا ہے. انسولین وغیرہ کے جو مریض ہیں وہ اگر استعمال کریں گے تو انسولین بھی ان کی چھوٹ جائے گی انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم.